अस्सलाम वालेकुम, सलाम अर्ज़ है, आदाब अर्ज़ है। उम्मीद करते हैं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। गुड मॉर्निंग। और जैसा कि हम सभी जानते हैं कि कल एक बड़ा इम्पॉर्टेंट डे है, शब बारात का दिन है। और आज से ही लोग अपने अपने प्यारों की यादगार जो जगहें हैं वहाँ पर जाएंगे और उनके लिए फातिहा ख्वानी और उनके लिए दुआ करेंगे। हमारी भी ये दुआ है कि इस साल जो हमारे प्यारे हमसे बिछड़ गए, जो बहुत इम्पॉर्टेंट शख्सियात थीं, चाहे वो सियासी एतबार से हों, शोबिस के हवाले से हों, या फिर किसी भी प्लेटफॉर्म से ताल्लुक़ रखती हों, उन सब की मग़फ़िरत की दुआएं आज की जाएंगी। और हमारी भी यही दुआ है कि जो इस दुनिया से चले गए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको अपनी बारगाह में जवारी रहमत अता फ़रमाए। आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं जनाब, ऑस्ट्रेलिया की टीम पाकिस्तान आई। बहुत ज़बरदस्त किस्म का उनका इस्तकबाल किया गया। रावलपिंडी स्टेडियम से उनकी शुरुआत हुई, पहला टेस्ट खेला गया। वज़ीर दाखिला शेख रशीद साहब ने पुरतपाक इस्तकबाल किया, क़यादत से मिले ऑस्ट्रेलिया की, जो लोग उनके साथ आए थे उनको वेलकम कहा, उनको इत्मीनान दिया। और फिर ये सिलसिला पिंडी से होकर कराची आ गया। कराची में पिच की वजह से थोड़ी सी मुश्किलात हुई हमारी कौमी क्रिकेट टीम को, लेकिन जनाब क्या कमाल की हिकमत अमली स्ट्रैटेजी कल बनाई। रिजवान और बाबर आजम ने कहा कि हमने ये तय कर लिया था कि हमें कुछ ना कुछ तो कमाल करके दिखाना है, और जनाब कमाल ही हुआ है। पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान कराची टेस्ट सनसनीखेज मुकाबले के बाद ये मैच ड्रॉ हो गया और पाकिस्तानी कैप्टन बाबर आजम ने चौथी इनिंग्स में तकरीबन 607 मिनट क्रीज पर ठहर कर पूरी जद्दोजहद दिखाई, अपने एफर्ट्स दिखाए, अपनी जो प्रेजेंस थी वो उन्होंने मुकम्मल तौर पर उन्होंने शो की। ऑस्ट्रेलिया के 506 रन्स के हदफ के जवाब में पाकिस्तान टीम 7 विकेटों पर हम ये देखते हैं 439 रन्स बना सकी। 3 मैचेस की सीरीज़ अब तक 0-0 से बराबर रही है और खेल के 5वें रोज़ पाकिस्तान को जीत के लिए हम ये देखते हैं कि 314 रन्स दरकार थे, जबकि ऑस्ट्रेलिया को 8 विकेटें दरकार थीं। लेकिन कल के बाद तो जिस तरह से बाबर आजम ने मैदान लूट लिया, मैदान जीत लिया, दिल जीत लिए, सब उनकी वाह वाह कर रहे हैं। और क्या भाई उन्होंने परफॉर्म किया, छा गए हैं। वो तो पहले एशियन खिलाड़ी बन गए हैं। तकरीबन 10 घंटे पिच पर मौजूद रहे, अपने एफर्ट्स दिखाते रहे, अपनी तगोदोद में लगे रहे। कौमी क्रिकेट टीम के कैप्टन बाबर आजम टेस्ट क्रिकेट की चौथी इनिंग्स में 10 घंटे बैटिंग करने वाले पहले एशियन खिलाड़ी बन गए। मतलब आप इमेजिन करें 10 घंटे पिच पर मौजूद रहना। इतनी कराची का वेदर भी इस वक्त बिल्कुल अच्छा नहीं है। एफ़र्ट करना, फिर प्रेशर को बर्दाश्त करना और प्रेशर लेकर खेलना और परफॉर्मेंस दिखाना, अपनी ये बड़ी बात होती है जनाब। मतलब कहना आसान काम नहीं है कि भाई जीत के आना है। जीत के लिए तैयारी और फिर जो तैयारी कर रहा है उसका मुकम्मल तौर पर, दिमागी तौर पर भी और अपनी सलाहियतों के एतबार से भी कैप्टन होना बहुत ज़रूरी है। कराची टेस्ट की चौथी इनिंग्स में बाबर आजम ने 607 मिनट बैटिंग की और 196 रन्स बनाकर बाबर आजम टेस्ट की चौथी इनिंग्स में 10 घंटे बैटिंग करने वाले दुनिया के दूसरे क्रिकेटर्स भी बन गए हैं। और इससे कबल इंग्लैंड के हमने देखा था कि माइकल एडन ने जनूबी अफ्रीका के खिलाफ चौथी इनिंग्स में 643 मिनट्स बैटिंग की थी और उनका ये रिकॉर्ड भी तोड़ा है। अच्छा, यूनुस खान ने टेस्ट क्रिकेट में सबसे ज़्यादा रन स्कोर किए और उन्होंने इनका रिकॉर्ड तोड़ा। और भी बहुत सारे प्लेयर्स हैं, इंटरनेशनल प्लेयर्स, जिनका रिकॉर्ड ब्रेक किया है बाबर आजम ने। वहीं पर जनाब हम ये देखते हैं कि रमीज़ राजा साहब ने इस पूरे मैच के लिए अपना रिएक्शन शो किया। उन्होंने कहा ज़बरदस्त किया जो भी किया पाकिस्तान ने। पाकिस्तान ने जिस तरह से ग्रिप पकड़ी है, वो कहते हैं ना जब आप उम्मीद छोड़ देते हैं और फिर से उठते हैं और फिर से आप चीज़ों पर ग्रिप लेते हैं अपनी, तो पाकिस्तान क्रिकेट टीम की भी ऐसे ही मिसाल रमीज़ राजा ने दी। और रमीज़ राजा ने ये कहा कि ज़बरदस्त हिकमत अमली अपनाई और कोशिश करेंगे कि आइंदा जो भी मैचेस हों उसमें रिजल्ट सामने आ सके। वहीं पर जनाब हम ये देखते हैं कि कज़ाफ़ी स्टेडियम और जो हमारा नेशनल स्टेडियम है उसके नाम तब्दील करने पर गौर किया जा रहा है। पीसीबी इस पर बाकायदा तौर पर गौर फिक्र कर रही है। वहीं पर हम ये देखते हैं कि रमीज़ राजा साहब जो स्पॉन्सर्स हैं वो भी तलाश कर रहे हैं कि भाई स्पॉन्सर होगा फिर नाम क्या होगा। योवोगो एक कंपनी है, उसके साथ बातचीत भी चल रही है और उन्होंने इस मौके पर ऑस्ट्रेलिया टीम की बड़ी तारीफ़ की। और जो ऑस्ट्रेलिया के जो मिचेल हैं उन्होंने नेशनल स्टेडियम में जो मौजूद मद्दाह थे, शायकीन क्रिकेट थे, उनका बड़े प्यार से शुक्रिया अदा किया। और उन्होंने कहा कि जितनी मोहब्बत हमें पाकिस्तान आके मिली हम सोच नहीं सकते थे, और जिस तरह से दुनिया ने एक तासुर हमें बताया हुआ था कि ऐसा है वैसा है, उन्होंने कहा बहुत अच्छा है। लोगों ने स्टेडियम में बैनर्स, प्ले कार्ड्स उठाए हुए थे और उसमें लिखा हुआ था मिचेल की फैमिली के लिए, डेविड वार्नर की फैमिली के लिए कि भाई प्लीज़ मेरे कपड़े यहीं भेज दें, मैं पाकिस्तान में ही रहूँगा। तो ये जेस्चर
जेस्चर दिया है। हमारे लोगों का भी शुक्रिया, कराची के लोगों ने बड़ा ताउन किया। टेस्ट सीरीज़ जब हुई ट्रैफिक के हवाले से कराची वालों को बड़े मुश्किलात का शिकार रहे, लेकिन फिर भी उन्होंने खुले दिल से इसका खैर मकदम किया। सोशल मीडिया की बात करते हैं जनाब। जब क्रिकेट हो और सोशल मीडिया पर धूम ना हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। बाबर आजम को सोशल मीडिया पर बड़े लोगों ने सराहा है। इस वक्त सोशल मीडिया पर बाबर आजम की धूम है। तमाम इस वक्त रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। बाबर आजम ने अपनी परफॉर्मेंस से माइंड ब्लोइंग परफॉर्म किया उन्होंने, और क्या फ्लॉलेस उनकी बैटिंग थी। तकरीबन कोई 10 घंटे की अनथक मेहनत के बाद उन्होंने बड़े लोगों के रिकॉर्ड तोड़ दिए। और आवाज़ें तो आ रही होंगी ना टूटने की। जी हाँ, रिकॉर्ड भी टूटे, दिल भी टूटे। वो तमाम लोग जो ये सोच रहे थे कि शायद पाकिस्तान परफॉर्म नहीं कर पाएगा, लेकिन इतना थ्रिलिंग मैच रहा कि पूरी दुनिया की नज़रें थी मैच पर, इस टेस्ट सीरीज़ पर। और बाबर आजम ने एक बार फिर से प्रूव कर दिया कि वो वाकई में फ़ख्र पाकिस्तान है और वो हमारे वाकई में बाबर आजम है। तो ये तमाम सूरत हाल जी मैच के ग्राउंड से रही, और मैच में धूम मचाते रहे हमारी कौमी क्रिकेटर्स। और कोशिश और दुआ यही है कि जिस तरह से इन्होंने खेला है, मेहनत की है और जिस तरह से परफॉर्म किया है, आइंदा आने वाले मैचेस में भी ये इसी तरह से परफॉर्म करते हुए नज़र आएंगे। अच्छा, सोशल मीडिया पर बड़ा खूबसूरत जेस्चर लोगों ने कैप्चर कर लिया। जी हाँ, बाबर आजम और रिजवान ने उनको हक किया, बाबर आजम ने उनको भी हक किया। और फिर हमने देखा कि इनकी आपस में कोई छोटी सी बात हुई, दोनों मुस्कुराए और बड़ा अच्छा सा जेस्चर पेश किया। और पता चल गया जी जनाब कि टीम जो है वो यूनाइटेड है, मुत्तहिद है। आपस में ऐसी कोई बात नहीं है कि जी मैं ये वाला रूल फॉलो करूँगा या मैं इसकी बात मानूंगा उसकी बात मानूंगा, ऐसा नहीं है। टीम में बहुत एका है, यूनिटी नज़र आई और स्ट्रैटेजी नज़र आई, साथ साथ प्लानिंग भी नज़र आई। और वो कहते हैं ना कि आप कोई एक ऐसा फॉर्मूला अप्लाई करते हैं, तो उन्होंने बाकायदा तौर पर इसका रीज़न भी बता दिया बाबर आजम ने कि उन्होंने ऐसा क्यों किया, ड्रॉ क्यों हुआ। उन्होंने कहा कि भाई मैच हम आगे जब खेल रहे थे तो मेरे साथी भी आउट हो गए, तो उसको देखते हुए मैंने ये प्लान किया कि मैच को जीत की तरफ नहीं बल्कि इसको ड्रॉ हो जाना चाहिए। तो ये तमाम सूरत हाल रही जनाब ऑस्ट्रेलिया की टीम के। वहीं पर हम सियासी सूरत हाल की बात कर लेते हैं। जी हाँ, सियासी सूरत हाल भी थोड़ी सी गर्मा गर्म रही। जिस तरह खेल के मैदान में प्रेशर रहा, अटैक रहे और हर चीज़ ज़बरदस्त रही, वहीं पर वज़ीर आज़म इमरान खान ने जोशीला खिताब किया। और जोशीला खिताब जब वो करते हैं तो ज़बरदस्त करते हैं। अमरीकी सदर समेत कोई भी हुआ आंखों में आंखें डालकर बात करूंगा, ऐसा कहना है वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का। उन्होंने कहा नोटों की बोरियां खुली हैं, ज़मीर खरीदे जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन से मैं पूछना चाहता हूं, क्या ये आइन के मुताबिक है? क्या हॉर्स ट्रेडिंग करना आइन के मुताबिक है? वज़ीर आज़म ने अपोजिशन पर ये इल्ज़ाम लगाया कि हॉर्स ट्रेडिंग हो रही है। उन्होंने कहा कि अपोजिशन जानती है अगरचे मैं यहाँ रुक गया तो तमाम लोग जेल में होंगे। सवात का जलसा, लोगों की बड़ी तादाद सवात के जलसे में मौजूद थी। इमरान खान साहब को सपोर्ट करने के लिए लोग पहुंचे। उन्होंने कहा कि अपोजिशन खौफजदा है, 3 चूहों का शिकार करके दिखाऊंगा और बताऊंगा कि मैं कौन हूं। उन्होंने कहा कि जिसका पैसा खुदा हो उनकी कांपे ही टांगती हैं। ऐसा उन्होंने इसलिए कहा, उन्होंने नवाज शरीफ साहब का जिक्र किया। उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ साहब जब अपने दौरे इख्तिदार में अमरीकी सदर के बराबर में बैठे हुए थे, कॉफ़ी पी रहे थे, चाय पी रहे थे, उनके हाथ में कुछ पर्चियां थीं। अगर वो उनमें से 2 पर्चियां कोई काम की होती तो इस्लाम फोबिया जैसा मसला कब का हल हो चुका होता। अगर उसमें से एक पर्ची कश्मीर की आज़ादी के लिए होती तो शायद कहीं ना कहीं कोई ना कोई मामला सुलझ चुके होते। वहीं पर हम ये देखते हैं कि कश्मीर को लेकर उन्होंने आवाज़ उठाई। उन्होंने कहा मुझे जहां मौका मिलेगा मैं कश्मीर की बात करूंगा। इस पर हम बात कर लेते हैं आसिफ ऐवान साहब से, मेंबर पंजाब असम्बली। थैंक यू सो मच सर आपके वक्त का। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम जी। सर हम ये देखते हैं कि कल वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का खिताब और अपोजिशन को उन्होंने ललकारा, बहुत सारी बातें की। उन्होंने कहा कि अमेरिका से बात करूंगा तो आंखों में आंखें डाल के बात करूंगा। इस्लाम फोबिया का प्रचार या इस मसले को पहले नवाज शरीफ की हुकूमत में उठा देना चाहिए था। आप क्या कहेंगे इस पे? थैंक यू वेरी मच, आपने टाइम दिया। बात ये है कि जो जहाँ तक आंखों में आंखें बात डाल के बात करने वाली, तो पहले भी हमारे हुक्मरान जो भी थे, आसिफ जरदारी साहब थे, ये भुट्टो साहब थे, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब थे, ये बाकी जो भी हुक्मरान आए हैं, मैं सबके नाम तो नहीं, सिर्फ टाइम की शॉर्टेज की वजह से, लेकिन उन्होंने भी अमेरिका से जब भी बात की इसी तरह ही बात की है
ये इमरान खान को अनोखा काम नहीं कर रहा, ठीक है। और दूसरी बात ये रही, इमरान खान जो बिल्कुल तहरीक अदम एतमाद की वजह से इतनी वो परेशान और आप समझ लें कि बिल्कुल, मैं अब वो अल्फाज इस्तेमाल नहीं करना चाहता, सर हमारे मुल्क के वजीर आज़म हैं, तो इतने बदहोश होते हैं कि वो उनको समझ ही नहीं आ रही कि क्या करना है और क्या नहीं करना। सही। तो आपको लगता है कि वो बगैर समझदारी के ये सब कुछ कर रहे हैं, मतलब कोई उनकी स्ट्रैटेजी देखिए, प्लानिंग उनको बेसिकली इमरान खान साहब जो है ना, एक जिद्दी और सरकश किस्म के इंसान है, नहीं? ठीक है। अच्छा। देखिए, सियासत में कभी भी कोई दरवाजे बंद नहीं होते और ना कभी करने चाहिए, ठीक है। बैकडोर पॉलिसीज भी चलती है, बैकडोर कॉन्टेक्ट्स भी होते हैं, ऑपोजिशन से भी मिलना पड़ता है, ना चाहते हुए भी आपकी जो सियासत में दुश्मन होते हैं उनसे भी हाथ मिलाना पड़ता है। जी बिल्कुल ऐसे। इमरान खान साहब पता नहीं उनके दिमाग में क्या क्या उनके हवारियों ने बिठा दिया है कि भाई वो अमीरुल मोमिनीन है, तो वही सारा कुछ मुल्क को ठीक कर सकते हैं, रियासत मदीना बना सकते हैं। आप ये देख लें कि पिछले 3 साल में उन्होंने क्या किया है। कोई एक ऐसा इकदाम बता दें जिसपे रियासत मदीना की बुनियाद रखी हुई है, वो ये रियासत मदीना वाली को बात हो। इस मुल्क में महंगाई इतनी बढ़ गई है कि गरीब आदमी इतना पिस है, किसान इतना पिस रहा है। आप यूरिया का रेट ले लें, आप बिजली के बिल को ले लें, वहाँ की ये रियासत बना रहा है, हमारी तो समझ से बाहर है। और वो बज़िद है, वो तो अपोजिशन लीडर को भी नहीं मानता। हालांकि देखें, अपोजिशन अगर वजीर आजम उन्हीं वोटों से ये बने हैं, और तो अपोजिशन लीडर भी जो शहबाज शरीफ साहब है वो भी उन्हीं से बन गया है ना, उनको किसी ने जबरदस्ती मुसल्लत तो नहीं किया ना। ठीक है। अच्छा आसिफ साहब, इस्लामोफोबिया की अगर हम बात करते हैं तो इससे पहले जितनी भी हुकूमतें दौर इख्तिदार में आईं और अपना अपना उन्होंने टेन्योर भी पूरा किया, एक बार आई, 2 बार आई और आती गईं, लेकिन इस्लामोफोबिया एक ऐसा मसला था जिससे इग्नोर नहीं किया जा सकता था। और अभी जो हम देखते हैं अक़वाम मुत्तहिदा में करारदाद मंजूर हुई है, इसको आप कैसे देखते हैं? चलें ठीक है, छोड़ें, अभी दौर इख्तिदार किसी का भी है, लेकिन काम तो अच्छा हुआ है। नहीं, हम बिल्कुल सही कह रहे हैं, आपकी बात भी ठीक है, हम भी अप्रिशिएट करते हैं कि अच्छा काम हुआ है और इस तरह के काम होने भी चाहिए। लेकिन इसके पीछे भी एक बड़ी, देखें, कोई भी काम जब स्टार्ट होता है ना, तो वो ये नहीं होता कि आज स्टार्ट हुआ कल हो गया। सही। अगर करारदाद वहाँ पे यूएनओ में पेश, सलामती काउंसिल में पेश हुई है, तो उसके पीछे भी एक लंबा टेन्योर चल रहा था। अच्छा। और उसमें सिर्फ पाकिस्तान ही नहीं था, और भी बहुत सारे इस्लामी ममालिक उसमें शामिल थे। सही। ठीक है, तो उसको ठीक है, इमरान खान की हुकूमत है, हम भी चले ठीक है जी, एक रेड ले ले, हमें भी उस पर कोई इशू नहीं है, एक अच्छा इक़दाम है, हम उसको खुशाइन बात करते हैं उसके बारे में। सही। अच्छा, अदम एतमाद के हवाले से थोड़ी सी बात कर लेते हैं। और देखें, अदम एतमाद लाने वाली जो जमातें हैं वो अपोजिशन का हिस्सा रही हैं। हुकूमती जो वज़रा हैं वो बड़ी तनकीद करते हुए नज़र आ रहे हैं। फवाद चौधरी कहते हैं कि ये सारे के सारे मैं इनको एक पिंजरे में बंद कर दूंगा। आपको लगता है इतना बड़ा पिंजरा होगा पीटीआई के पास? देखें, अगर आपके इनके नंबर्स पूरे होते हैं तो ये अपने मौजूद अरकान असम्बली को ये धमकियां ना देते हैं कि आप 10 लाख लोगों में से गुजर के जाएंगे और जब वोट डाल के आएंगे तो 10 लाख लोगों में से वापस आएंगे। ये एक किस्म के अपने मौजूद अरकान असम्बली जो पाकिस्तान की अवाम ने जिनको मुंतखब किया है उनको डरा धमका रहे हैं। अगर इनके नंबर्स पूरे हैं तो उनको डराने धमकाने की नौबत क्यों आ रही है, आप खुद समझे ना। ठीक है, और ये तो अब अपने हवारियों को भी जो इनके रेगुलेशन पार्टी में जो इनके लोग इनके साथ थे, जो इनके हमायती थे, जैसे मोनस अलाई साहब के बारे में उन्होंने कह दिया कि उसके खिलाफ नैब में उसको गिरफ्तार करें और नैब का केस खोल दें, जबकि नैब ने क्लियर कर लिख के दिया कि उसके खिलाफ कोई केस है ही नहीं। सही। तो इस तरह के होच्छे हटकंदों पे उतर आए हैं। बाकी रही फवाद चौधरी साहब की बात, तो फवाद चौधरी साहब कल हमारे साथ थे, पहले मुशर्रफ साहब के साथ थे, फिर हमारे साथ आ गए, अब इनके साथ आ गए, इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम भी हमारे साथ ही होंगे। वो कहते फिरेंगे कि भुट्टो साहब ही ऐसा लीडर है। अच्छा, तो ये सब जो अभी साथ मिल गए, ये तो कभी साथ बैठने को तैयार ही नहीं थे। देखिए, इक़्तिदार बड़े बड़े को ना घुटनों पर टेकने पे मजबूर कर देती है। अच्छा। आप देखें कि वही चोर डाकू थे, पंजाब के सबसे बड़े डाकू जो थे परवेज अलाई साहब, आज वो उनको अच्छे लग रहे हैं। एमक्यूएम में कातिल जमात थी, वो उनको अच्छी लगनी शुरू हो गई है। सही। ठीक है जी।
تو یہ اقتدار کے سارے اقتدار حاصل کرنے کے جو نا وہ ہٹ کرنے ہیں اور کچھ نہیں ہے. اچھا ٹھیک ہے. اچھا ہم اگر وزیر اعلیٰ پنجاب کی تبدیلی کا معاملہ دیکھتے ہیں، آپ لوگوں کا کیا موقف ہے، کیسے دیکھ رہے ہیں آپ اس معاملے کو؟ بڑا ہی جسے کہتے ہیں بڑی نان سیریس ایٹیٹیوڈ ہے. دیکھیں آصف علی زرداری صاحب نے جو ہمارے قائد ہیں انہوں نے کلیئر طور پہ پرویز الہی کو نامزد کی ہے، آفر کر دی ہے کہ آپ وزارت اعلیٰ کے جو امیدوار ہیں اور ہم آپ کو سپورٹ کریں گے. ٹھیک ہے، تو بزدار صاحب کے حق میں تو ہم قطر نہیں ہیں. صحیح. ہم تو چاہ رہے ہیں کہ وہاں پہ وزیر اعلیٰ چینج ہو. آپ دیکھیں پنجاب کی حالت دیکھیں، جو شہباز شریف نے لاہور کو بنایا تھا، آج لاہور کی جا کے آپ حالت دیکھیں. لاہور کی حالت کراچی سے بدتر زیادہ ہو رہی ہے. جس کو لوگ ابھی کراچی میں اتنا اچھا کام ہو رہا ہے اس کو کوئی اپریشیٹ ہی نہیں کر رہا. اب کراچی کے حالات دیکھیں. کہاں ہو رہا ہے کراچی میں کام؟ دیکھیں کراچی میں آپ دیکھیں نالوں کی صفائیاں شروع ہو چکی ہیں. ہم لوگ ہمیشہ کراچی کی بات نالوں سے کیوں شروع کرتے ہیں؟ دیکھیں میری بات سنیں، آپ کراچی کو نا آپ کراچی کو کیسے دیکھتے؟ کراچی ایک بہت بڑا شہر ہے جی. بلکہ آپ میں تو کہوں گا ایک صوبہ ہے پورا. ٹھیک ہے جی، آپ اس کے کچھ ایریاز کو دیکھ لیتے ہیں، باقی ایریاز کو چھوڑ دیتے ہیں. میری میڈیا والوں سے یہ گزارش ہے، آپ جو جہاں پہ کام ہو رہا ہے اس کو بھی ہائی لائٹ کریں، جو اچھے کام ہو رہے ہیں ان کو بھی ہائی لائٹ کریں. ہمیشہ آپ ہمارے جو ہے نا گورنمنٹ سندھ گورنمنٹ نے کیا کیا کراچی کے لیے؟ کراچی کے لیے سندھ گورنمنٹ نے بہت کچھ کیا اور کر رہے ہیں، ایسی بات نہیں ہے. اچھا اگرچہ سندھ حکومت کراچی تو میں آپ میرے ساتھ چلے، میں آپ کو وہ کام دکھاؤں جو سندھ گورنمنٹ نے کیے ہیں. چلیں سر بالکل ضرور آپ دکھائیے گا ہمیں، لیکن کراچی کی عوام تو سیٹسفائی نہیں ہے سندھ حکومت سے. لیکن کراچی کی جو میجورٹی ہے نا وہ ایم کیو ایم کے لوگ ہیں یہاں پہ اور تحریک انصاف کے لوگ. تو پھر دے دینے چاہیے ایم کیو ایم کو اختیارات، دے دینے چاہیے نا. جب عوام جہاں تسلی پا رہی ہو اس کو اختیارات دے دیں. ہم تو دینے کے لیے تیار ہیں. ہم نے تو دیکھیں جو 18 امینڈمنٹ تھی اس کے بعد صوبے کو اختیار مل گئے اور صوبے نے اختیار جو ہے نا وہ اپنے لوکل اداروں کو شفٹ کر دیے ہیں. ہمارے یہاں پہ ایسی بات نہیں ہے کہ ہم نے کسی کے ساتھ کوئی زیادتی کی ہے. اب ایم کیو ایم کے جو جتنے بھی مطالبات تھے آصف علی زرداری نے وہ تمام معاملات کر لیے، متفق ہو گئے اس سے کرنے کے لیے. ٹھیک ہے، اب ایم کیو ایم یا پی ٹی آئی اگر وہ اپنے ایریے میں کوئی ڈلیور نہیں کر پاتی تو اس کا مدعا یا ملبہ جو ہے وہ آپ سندھ گورنمنٹ کتنا ڈالے نا. نہیں لیکن ایک دیکھیں ایک مضبوط ایک بلدیاتی نظام ہوتا ہے، دنیا میں ہے یہ سب کچھ، لیکن یہ سندھ حکومت نے نہیں کیا ابھی تک. نہیں سندھ حکومت نے ابھی کر تو دیا بھائی. آپ کو کیا کیا؟ سارے اختیارات اپنے پاس رکھ لیے سندھ حکومت نے. نہیں سندھ حکومت دیکھیں میئرشپ سے ایڈمنسٹریٹر لگا دیا، وہاں وہ کام کر رہا ہے. اگر آپ اس کے کام سے سیٹسفائی نہیں ہے تو مجھے بتائیں کہ اس نے کوئی غلط کام کیا. وہ تو بڑے اچھے کام کر رہے ہیں. آپ دیکھیں روڈز کی حالت دیکھ لیں، ابھی صفائی کی حالت دیکھ لیں. ابھی ایسے ایسے انشاءاللہ تعالیٰ آپ اور بہت ساری چیزیں دیکھیں گی اس میں. اچھا شہری محکمے جو تھے وہ صوبائی حکومتوں کو دے دیے گئے، اور آپ مرتضیٰ وہاب صاحب کی بات کریں، ہم نے مرتضیٰ وہاب صاحب کو صرف پارکس کے انوگریشن کرتے ہوئے دیکھا ہے ابھی تک. بسز کہاں گئی وہ جو آنی تھی؟ وہ پتہ نہیں کب آنی ہے. دیکھیں میری بات سنیں، پارک کا افتتاح ایسے تو نہیں ہو رہا نا، آخر پارک بن رہا تو اس کا افتتاح ہوتا ہے نا. سر کیا عوام کو پارک پہ خوش کر دینا چاہیے صرف؟ کراچی جو کہ پورا ریونیو جنریٹ کرتا ہے پورے ملک کو کے لیے، ایک بڑا وہ کہتے ہیں نا آئی کیچنگ ایک سٹی ہے. جی دیکھیں میری بات سنیں، عوام کو تفریح بھی تو چاہیے ہوتی ہے نا، تو تفریح کا بھی سامان پیدا کر رہے ہیں نا. پارک بنیں گے تو عوام تفریح کرے گی نا. سر مسائل حل ہوں گے، ذہنی تناؤ سے نکلے گی عوام تو تفریح کی طرف آئے گی نا. آپ دیکھیں یہاں پہ مسائل کہاں ہیں بھائی. آپ دیکھیں میری بات سنیں، مہنگائی کی وجہ سے مہنگائی سندھ گورنمنٹ کا کام نہیں ہے. سر مہنگائی کہاں نہیں ہے، پوری دنیا میں مہنگائی ہے. نہیں پوری دنیا میں اتنی مہنگائی نہیں. پوری دنیا میں اگر مہنگائی ہے تو وہاں پہ لوگوں کا سورس آف انکم بھی بڑا ہے، ان کی سیلریز بھی بڑی ہیں. ٹھیک ہے نا جی. ہماری جو سیلری جو تھی وفاقی گورنمنٹ نے وہیں کی وہیں کھڑی. آپ پینشنز کی حالت دیکھ لیں، ابھی تک لوگوں کو پینشن نہیں ملی اس مہینے کی. صحیح ٹھیک ہے. تو اس کے ذمہ دار سندھ گورنمنٹ تو نہیں ہے نا. ٹھیک ہے. اچھا یہ پنجاب میں ہم دیکھتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ کی تبدیلی کی جو خبریں گرم ہوئیں اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ لاہور میں چودھری پرویز الہی کے حق میں پوسٹر بھی لگے اور پھر انہوں نے ہٹا بھی لیے. یہ کیا معاملہ ہے؟ دیکھیں یہ تو چودھری پرویز الہی صاحب بہتر بتا. ہاں لیکن آپ لوگ ظاہر سی بات ہے سیاسی چیزوں پر نظریں ہیں. ہماری آفر جو ہم نے جو کی تھی چودھری پرویز الہی سے، وہ ہم ابھی بھی اس پہ سٹینڈ کر رہے ہیں. جی جی. تو یہ تو اب چودھری برادران نے فیصلہ کرنا ہے.
कि वो क्या क्या चाह रहे हैं। अच्छा, लेकिन ये परवेज इलाही साहब ने अभी जो यू टर्न लिया है, आपको क्या लगता है इसके पीछे क्या हो सकता है? यू टर्न कोई नहीं लिया, उन्होंने तो बड़ी सच्ची सच्ची बातें की हैं। उन्होंने तो तारीफ कर दी ना वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की, कहते हैं बड़े ईमानदार आदमी हैं, अच्छी नीयत रखते हैं। देखिए मेरी बात सुने, इसमें देखिए उन्होंने उसकी तारीफ की है, इसमें कोई शक नहीं है, हम उससे डिनाई नहीं कर रहे, लेकिन उसका ये मतलब थोड़ी है कि उन्होंने उनकी हमायत कर दी। वो तो उससे पहले वाला जो बहर बुखारी के साथ इंटरव्यू किया था वो भी आप देख लें, उसमें किसकी तारीफ की है। सही, ठीक है, यानी कि हम तारीफों को ये ना समझें कि वो हुकूमत के साथ हैं, ऐसे ही ये तो नंबर्स गेम है। जिस दिन अब गवर्नमेंट आप सुबह अदम एतमाद के इजलास बुला ले कौमी असम्बली का, सुबह उसको रिजल्ट पता करके कि ये इंटरव्यूज देने से, ये बयानात देने से कुछ नहीं होगा। जो कुछ होना है या ना जलसे करने से कुछ होना है, जो कुछ होना है इन हाउस तब्दीली आनी है, जो एक जमहूरी तरीका है, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उसी जमहूरी तरीके को अडॉप्ट कर रही है। हम कोई गैर जमहूरी तरीके से वजीर आजम को हटाना नहीं चाहते, हम जमहूरी तरीके से हटाना चाहते हैं। सही। अच्छा, आपसे एक आखिरी सवाल करना चाहूँगी। MQM की हम बात करते हैं, पीपल्स पार्टी की जानिब से बड़ी ऑफर हो रही है और MQM इस वक्त थोड़ी सी कन्फ्यूजन का शिकार है। अच्छा, ऑपोजिशन का जिस तरह से एक इमेज बनाया गया था कि स्ट्रॉन्ग है और सब इस वक्त हमारे साथ हैं, अभी थोड़ा थोड़ा कुछ ऐसा लग रहा है सब डिवाइडेड होते हुए नज़र आ रहे हैं। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। असल में थोड़ा सा ये हो गया है कि अब OIC का इजलास है, आपको पता है हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान जो हैं वो पाकिस्तान में तशरीफ ला रहे हैं और एक इजलास है, और हम समझते हैं इस मौके पे तमाम कौम को यकजा होना चाहिए। और इंशाल्लाह ताला जैसे ये ख़त्म होगी तो आपको इजलास की डेट भी आ जाएगी और आपको पता भी चल जाएगा कि ऑपोजिशन कितनी मजबूत है। सही, हम तो अपने नंबर्स पे बड़े कॉन्फिडेंट है। अच्छा, तो आप लोगों के नंबर पूरे हो गए? नंबर ना सिर्फ हमारे पूरे, हम तो 200 से ऊपर की बात कर रहे हैं मैडम। अच्छा, तो आपको लगता है कि ये जो 200 नंबर आप बात कर रहे हैं, हुकूमत कुछ नहीं कर पाएगी इसके आगे? देखिए, हुकूमत अगर तो करेगी, हुकूमती मशीनरी को इस्तेमाल करेगी या कोई जोर जबरदस्ती करेगी तो वो कर सकती है, जाहिर है कि वो उनके पास पावर है जी। हम लोग तो अपोजिशन वाले बेचारे अपने नंबर ही पूरे कर अच्छा, तो यानी आप ये कह रहे हैं कि अपोजिशन पावर में नहीं है अभी? नहीं, पावर में है। अच्छा। अल्हम्दुलिल्लाह पावर में है जी। मैं ये नहीं कह रहा कि पावर में नहीं है, पावर में है हम लोग। अच्छा, बहुत बहुत पावर से मुराद ये कि हम अपने नंबर्स के हिसाब से पावर में है। अच्छा, और हमने कोई गन्स नहीं उठाई हुई, हम अपने जो हमारे अरकान असेंबली हैं, मुअज़्ज़ज़ अरकान असेंबली, उनके साथ उनकी वजह से पावर में। सही, बहुत बहुत शुक्रिया, की बात कर रहा हूं। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। आसिफ अवान साहब मेंबर पंजाब असम्बली हमारे साथ मौजूद थे और उनका यही कहना है कि जनाब ऑपोजिशन ठीक है अपना काम कर रही है क्योंकि हुकूमत इस वक्त पावर में है, तो अब वो देखते हैं कि वो क्या इस वक्त हिकमत अमली अपनाएगी और आगे जाकर ये सब मामलात किस तरह से होंगे। वहीं पर हम ये देखते हैं कि रमज़ान आने वाले हैं जनाब, और महकमा मौसमियात ने ये पेशगोई की है कि 2 अप्रैल को और पहला रमज़ान होगा। रमज़ान के चांद निकलने का, नज़र आने का इम्कान ज़ाहिर किया है महकमा मौसमियात की जानिब से। वहीं पर जनाब रमज़ान रिलीफ़ पैकेज का भी ऐलान जो किया गया था, उसके मुताबिक जो रमज़ान रिलीफ़ पैकेज है वो सिर्फ ज़रूरतमंदों को नहीं दिया जाएगा बल्कि तमाम लोग उससे मुस्तफ़ीद हो सकेंगे। यानी कि पहले ये कहा जा रहा था कि शौकत तरीन साहब ने जब ये इस पूरे मामले को देखा तो ये कहा गया था कि जो ज़रूरतमंद हैं वही इससे मुस्तफ़ीद होंगे, लेकिन अब खबर ये है कि इससे तमाम लोग सहूलत हासिल कर सकते हैं, इससे फ़ायदा उठा सकते हैं क्योंकि ये रिलीफ़ पैकेज है। तो अब ये देखते हैं कि रमज़ान रिलीफ़ पैकेज पे जो अशिया खुर्दनोश की कीमतें हैं वो कितनी कम होंगी, उस पर पब्लिक को कितना रिलीफ मिलेगा, कितना हम देखते हैं कि कीमतें जो है वो नीचे होंगी, कम होंगी। तो अब ये देखना है कि रमज़ान शुरू होंगे और ये रिलीफ पैकेज का जब आगाज़ होगा तो इसमें क्या सिचुएशन बनती है। आगे बढ़ते हैं जनाब और बात कर लेते हैं पेट्रोल पंप्स की। जी हाँ, जो बाइडन की कुछ पिक्चर्स पेट्रोल पंप्स पे नज़र आईं, लोगों ने वहाँ एहतजाज किया। अच्छा, लोगों का एहतजाज इसलिए था कि पेट्रोल की जो कीमतें इस वक्त आसमान पर पहुँची हैं वो सिर्फ ना सिर्फ पाकिस्तान में हैं बल्कि अमेरिका, बरतानिया, कनाडा, हर जगह पर इस वक्त पेट्रोल की कीमतों के मसाइल लोगों को दरपेश हैं। लोगों ने अपना प्रोटेस्ट करने का एक नया तरीक़ा उन्होंने निकाला, पेट्रोल पंप्स पे पहुँचे, उन्होंने छोटे छोटे स्टिकर्स, जो पिक्चर स्टिकर्स होते हैं वो उन्होंने टैंकर्स पे
وہاں پر انہوں نے سٹک کر دیے، چپکا دیے، اور انہوں نے یہ احتجاج ریکارڈ کرایا ہے کہ یہ جو قیمتیں بڑھ رہی ہیں پیٹرولیم مصنوعات پر وہ ان کو قبول نہیں ہے۔ اور نہ صرف انہوں نے ٹینکرز پر سٹیکرز لگایا جو بائیڈن کی پکچر کے، بلکہ انہوں نے اپنی موٹر بائکس پہ، اپنی گاڑی پہ، اور جس کے پاس جو بھی سواری ہے اس نے وہ سٹیکر اس پر سٹک کیا، چپکایا اور اپنا احتجاج ریکارڈ کرایا۔ سوشل میڈیا پر اس پر بڑی بات ہوئی ہے، جو بائیڈن کی مختلف قسم کی تصاویر بھی سامنے آئی ہیں، ان کے دور اقتدار سے لے کر جب انہوں نے سیاسی کریئر سٹارٹ کیا تھا یا اس سے پہلے کا، وہ تمام چیزیں انہوں نے ایک تصویر کے کہتے ہیں نا منظر کشی کرنا، تو تصویر سے لوگوں نے وہاں پہ منظر کشی کی اور اپنا احتجاج ریکارڈ کرایا ہے۔ وہیں پر جناب ہم بات کر لیتے ہیں چھوٹی سی غلطی کی۔ غلطی کس سے نہیں ہوتی؟ سب سے ہو جاتی ہے، آپ سے بھی ہوتی ہے، مجھ سے بھی ہوتی ہے، ہم سب سے غلطی ہوتی ہے، اور غلطی ہوتی ہے اور ہمیں چاہیے کہ ہم اسے سدھار لیں، لیکن کچھ غلطیاں ایسی ہوتی ہیں جو گلے پڑ جاتی ہیں اور پھر اس کا ازالہ نہیں ہو پاتا۔ جی ہاں، ایک ایسے ہی گھر جہاں پر ملازم نے بغیر دیکھے سمجھے ٹوکری میں کچرا سمجھ کر گھر میں موجود زیورات اور بھاری رقم کو باہر پھینک دیا، اور ہوا یہ کہ لوگوں نے ان کے جو گھر والے تھے ان کو چھپانے کی کوئی جگہ نہیں ملی، تو انہوں نے کوڑے کی جو باسکٹ تھی کمرے میں موجود تھی انہوں نے اس میں اسے ڈال دیا، اور ملازم نے صفائی کرتے کرتے اس ٹوکری کو اٹھایا اور باہر لے جا کر پھینک دیا۔ اب جیسے ہی لوگوں ان کے گھر والوں کو یہ اطلاع ملی کہ ٹوکری میں ہماری چیزیں موجود نہیں ہیں، وہ باہر گئے جہاں پہ کچرا جمع ہوتا ہے، وہاں گئے تو وہاں پر کچھ موجود نہیں تھا۔ تو جناب بڑا نقصان ہوا ہے، تقریباً 60 سے 70 لاکھ روپے کا یہ نقصان ہوا ہے گھر کے لوگوں کو۔ آگے بڑھتے ہیں جناب اور بات کر لیتے ہیں آج ایک مخصوص حوالے سے۔ کل ایک مخصوص دن ہے جناب، خاص دن ہے، اور یہ خاص دن تمام مسلم امہ کے لیے بڑی اہمیت رکھتا ہے، بڑی فضیلت رکھتا ہے۔ شب برات کی فضیلت اور اس کی اہمیت کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ یہ رات مسلمانوں کے لیے آہو زاری کی، گریہ کرنے کی رات ہے۔ اس میں آپ اپنے رب کے حضور خوشنودی حاصل کرنے کے لیے عبادات کریں، استغفار بھیجیں، توبہ کریں، دعائیں مانگیں اپنے آنے والی زندگی کے لیے اور اپنے آنے والے دنوں کے لیے۔ اس پر ہم بات کر لیتے ہیں، ہمارے ساتھ موجود ہیں مفتی چشتی امجد چشتی، ان سے بات کریں گے اور ان سے پوچھیں گے کہ شب برات کے حوالے سے جو تمام اس وقت ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن پاک میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حدیث کے ذریعے اس رات کی فضیلت بیان کی ہے وہ ہمارے ساتھ شیئر کریں۔ سر تھینک یو سو مچ آپ کے وقت کا مفتی صاحب۔ مفتی صاحب، کل کی جو رات ہے وہ عبادت کی رات کہا جاتا ہے اور اس کے 4 نام بھی ہیں، کچھ روشنی ڈالیں کہ اس میں کس طرح سے عبادت کا اہتمام کرنا چاہیے؟ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد۔ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے حبیب سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ وعدہ کیا ہے کہ جب تک آپ کی تمام امت کو داخل جنت نہ کر لوں تب تک کسی اور نبی کے کسی امتی کو میں جنت میں داخل نہیں کروں گا۔ صحیح۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے رحمت و بخشش کے سیزن بنا دیے ہیں، اور یہ رحمت کا سیزن سٹارٹ ہو گیا ہے۔ صحیح۔ اور نصف شعبان یعنی شعبان کی 15ویں شب جسے ہم لیلۃ البرات بھی کہتے ہیں، جسے ہم شب برات، شب نجات، لیلۃ الرضوان اور بہت سارے اس کے نام ہیں، اس کے نام سے ہم یاد کرتے ہیں۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک خاص کرم ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر۔ اور یہ اس مہینے کے اندر یہ واقع ہے کہ جس مہینے کی فضیلت کے لیے یہ سرکار کی بات ہی کافی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا
کہ شعبان میرا مہینہ ہے. صحیح. تو جو مہینہ ہی اللہ کے نبی کا ہو گیا اس کی فضیلت کے کیا کہنے. اور بہت سارے تاریخی واقعات بھی اس مہینے میں ہیں، لیکن اس کی فضیلت کی اسپیشلٹی جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا مہینہ ہے. اور پھر اس میں نصف شعبان کی رات جسے شب برات کے نام سے ہم یاد کرتے ہیں، یہ ایسی رات ہے کہ جس کے اندر اللہ تبارک و تعالی پورے سال کے اندر جو کام ہونے ہوتے ہیں اس کی منظوری دیتے ہیں. صحیح. جس طرح کہ ہم دنیا میں مثال لے سکتے ہیں کہ ہمارے ہاں بجٹ پیش ہوتا ہے اور اس میں منظوری دی جاتی ہے کہ پورے سال کے اندر یہ کچھ کرنا ہے، اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں یہ منظوری لی جاتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہ اے اللہ ہم نے جو ہے آگے آئندہ سال میں کیا کرنا ہے، کن لوگوں نے نئے پیدا ہونا ہے، کن لوگوں نے اس دنیا سے چلے جانا ہے، کن کا رزق بڑھا دینا ہے، کن کا کم کر دینا ہے، کن پر مصیبتیں آئیں گی، کن لوگوں پر پریشانی آئیں گی. یہ سارے امور جو ہیں وہ اس رات کے اندر طے کیے جاتے ہیں. صحیح. اور یہ وہ رات ہے جس رات کے اندر اللہ تبارک و تعالی آسمانی دنیا پر جلوہ افروز ہوتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالی اس رات میں قبیلہ بنو کلب کی بکریاں جو ہیں ان کے بالوں کے برابر ان لوگوں کی مغفرت فرما دیتا ہے جن پر جہنم واجب ہو چکی ہوتی ہے. صحیح. سبحان اور اللہ. اور یہ وہی تسلسل ہے جو اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے وعدہ کیا ہے جی. امت کی بخشش کا. صحیح. اچھا مفتی صاحب، ہم اس رات کے حوالے سے یہ بھی سنتے ہیں کہ اس رات میں آپ کی قسمت لکھی جاتی ہے، کاتب تقدیر پھر سے قلم اٹھا کر اور لوح محفوظ پر آپ کی تقدیر لکھتے ہیں. اس حوالے سے بھی بتائے گا. باقی یہ کہ اس رات جن کے پیارے بچھڑ جاتے ہیں ان کی قبروں پر حاضری اور ان کے لیے دعا کرنا، اس پر تھوڑی روشنی ڈالی. کہ اس رات قبرستان جانا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. صحیح. ایک روایت میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے ایک رات سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے بستر پر نہیں پایا. صحیح. میں بیدار ہوئی اور باہر نکلی، گھر کے باہر بقیع کے قبرستان میں گئی. میں نے دیکھا کہ وہاں سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم قبرستان والوں کے لیے دعا فرما رہے ہیں. تو میں نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ یہاں؟ تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عائشہ آج شعبان کی 15ویں شب ہے، اور یہ وہ رات ہے جس رات اللہ تبارک و تعالی قبیلہ بنو کلب کے بالوں کی بکریوں کے بالوں کے برابر انسانوں کی مغفرت فرما دیتا ہے. اس لیے میں یہاں اہل قبور کے لیے دعائے مغفرت کر رہا ہوں. سبحان اللہ. تو یہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی چونکہ سنت ہے اس رات قبرستان جانا، تو اس لیے قبرستان تو ویسے بھی جانا چاہیے، جمعے والے دن بھی قبرستان جانا چاہیے، عام اوقات میں بھی جا سکتے ہیں، کوئی ٹائم متعین نہیں ہے. لیکن چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس رات تشریف لے گئے تو ان سے چونکہ نسبت ہے، اس وجہ سے ہر مسلمان کے دل میں یہ ہوتا ہے کہ آج ہم بھی جا کر اپنے پیاروں کے لیے دعا کریں، ان کو تحفہ دیں، کیونکہ ان کے لیے گفٹ، ان کے لیے تحفہ یہی ہے دنیا والوں کی طرف سے کہ ان کے لیے دعائے مغفرت کی جائے، ان کے لیے پڑھ کے بخشا جائے، تو ان کے لیے کوئی خیر خیرات کی جائے. تو اس رات اس چیز کا ہم لوگ بہت اہتمام کرتے ہیں اور اسی وجہ سے قبرستانوں میں جایا جاتا ہے. اچھا، یہ شب برات میں ہم بچپن سے دیکھ رہے ہیں کہ پٹاخے پھاڑتے ہیں لوگ اور ایک شور شرابہ ہوتا ہے، جو لوگ عبادت کر رہے ہوتے ہیں ان میں خلل آ جاتا ہے. تو یہ کیا روایت ہے؟ کیا یہ ہے بھی روایت کوئی، یا صرف یہ ہمارا ہی بنایا ہوا کوئی رسم ہے؟ اصل میں ہمارے بڑوں نے ایک طویل عرصہ گزارا اکٹھے، ہندو اور مسلم دونوں نے. اچھا. تو وہ ہندو ثقافت کا اثر ہے ہمارے اوپر، چونکہ وہاں پر دیوالی منائی جاتی ہے جس میں دیے جلائے جاتے ہیں اور پٹاخے وغیرہ پھوڑے جاتے ہیں. تو ہم نے شب برات کو اس طرف لے لیا کہ ان کے ہاں اس وقت پٹاخے پھوڑے جاتے ہیں تو ہم یہاں پھوڑ لیتے ہیں، حالانکہ اسلام کے اندر اس کی کوئی اصل نہیں ہے، کہیں پہ کوئی ذکر نہیں ہے. یہ ہمارا ایک اپنا بنایا ہوا ہے اور یہ شرعاً ناجائز ہے. کیونکہ کسی کو کوئی تکلیف ہوتی ہے، آپ کسی کو تکلیف پہنچا رہے ہیں تو یہ شرعاً جائز ہی نہیں ہے کسی مسلمان کو ایذا دینا، تکلیف پہنچانا. بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک فرمایا کہ کسی مسلمان کو تکلیف دینا اللہ کو تکلیف دینا ہے، کہ جس نے مسلمان کو تکلیف دی اس نے اللہ تبارک و تعالی کو تکلیف دی. تو اس لیے اس چیز سے بچنا چاہیے. یہ کہا جاتا ہے کہ آج کی رات اگر آپ نے کسی کا دل دکھایا ہے تو اس سے معافی مانگ لیں. پورے سال آپ سے کوئی کوتاہی ہوئی ہے، آپ نے کسی سے جھوٹ بولا ہے، کوئی چغلی کی ہے
یا حسد جیسی آپ کو اگر کوئی بیماری ہے، تو اس تمام چیزوں کو آپ اگر رب کے حضور معافی کی صورت میں، یا اگر آپ نے کسی انسان کا دل توڑا ہے تو اس رات معافی مانگ لینی چاہیے. تو اس چیز میں کتنی صداقت ہے اور کیا اس کے حوالے سے کوئی تصدیق ہے؟ دیکھیں جی، معافی مانگنے میں تو کبھی بھی دیر نہیں کرنی چاہیے. اگر کسی صحیح. کا دل دکھایا ہے تو فوراً معافی مانگنی چاہیے. لیکن یہاں چلیں اسی بہانے سے ہی اگر ہم معافی مانگ لیتے ہیں تو یہ بھی بہت اچھی بات ہے. اس کی ویسے کوئی اسپیشل حدیث تو نہیں ملتی کہ آپ اسی رات معافی مانگیں، لیکن یہ ہے کہ ایک اچھی روایت ہے، اگر ہم مانگ لیں تو اچھی چیز ہے. اور دوسرا پھر ایک یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس رات کے اندر چونکہ ہماری تقدیر کے فیصلے فرماتے ہیں، اور تقدیر جو ہے وہ جی. بدلتی ہے دعاؤں کے اثر سے، تو اس لیے دعائیں بھی اس میں ہمیں زیادہ سے زیادہ کرنی چاہیے. اور مسلمان کا جو دل دکھایا ہے یہ اللہ تعالیٰ کو بہت ہی ناپسند ہے، تو اس کی معافی بھی مانگ لینی چاہیے، اپنے آپ کو کلیئر کر لینا چاہیے. صحیح. اور ویسے بھی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس رات جو ہے اعمال اللہ کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں، اور میرا یہ دل چاہتا ہے کہ جب میرے اعمال پیش ہوں تو میں روزے کی حالت میں ہوں. تو سبحان اللہ. سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اہتمام فرماتے تھے روزے کا، اور رات کو جو ہے قیام فرماتے تھے. ویسے تو آپ کی ہر رات ہی قیام میں گزرتی جی تھی، جی. لیکن ان جو ہے تہواروں پر اسپیشل آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعائیں بھی فرماتے اور خاص طور پر قیام بھی فرماتے. اور آپ کے لیے سب سے مین مقصد جو تھا، مین پرپس جو آپ کا تھا، وہ یہ جی. تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ میری امت کی مغفرت فرما دے، فرما دے. میری امت کی بخشش ہو جائے. اچھا، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ رات جس طرح سے اللہ رب العزت کی شان میں عبادات کا سلسلہ جاری رہتا ہے، وہاں رب خود کہتا ہے کہ مجھ سے مانگو میں دوں گا، میری طرف آؤ، ایک قدم بڑھاؤ کہ میں 10 قدم تمہاری طرف بڑھاؤں گا. بالکل جی، حدیث مبارکہ میں ہے جی. کہ اس رات اللہ تبارک و تعالیٰ آسمان دنیا پر تشریف لے آتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ خود فرماتا ہے کہ ہے کوئی مجھ سے مغفرت طلب کرنے والا، میں اس کی مغفرت کر دوں. سبحان اللہ. کوئی ہے جو مجھ سے رزق کا سوال کرے، میں اس کا رزق بے پناہ کر دوں. ہے کوئی مجھ سے اپنی پریشانیوں سے نجات مانگنے والا، میں اسے اس کی پریشانیوں سے نجات دے دوں. سبحان اللہ. تو اللہ تبارک و تعالیٰ خود پکارتا ہے، اور یہ سلسلہ طلوع فجر تک جاری رہتا ہے. اچھا، اس میں خاص کون سی دعائیں ہیں جو پڑھنی چاہیے، اور کون سی ایسی عبادات ہیں جو کرنی چاہیے؟ ویسے تو یہ کہا جاتا ہے کہ آپ نفل نمازیں پڑھیں اور فرض نمازیں بھی پڑھیں ساتھ ساتھ، تو اور کیا ہم کر سکتے ہیں جس سے ہمیں قرب الہی کو حاصل کرنے میں اور بھی ہم زیادہ قریب ہو جائیں، آسانی سے جو اللہ کی جو قربت ہے اس کو حاصل کر سکیں؟ کہ احادیث کے اندر ایسی بہت سی دعائیں ملتی ہیں، اور خاص طور پر وہ دعا جو کہ ہم شب قدر میں بھی کرتے ہیں جی. کہ اللہم انکا عفو تحب العفو فاعف عنا. صحیح. یہ بہت ہی جامع دعا ہے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسی دعائیں بہت پسند تھیں جو جامع ہوں، یعنی جس میں الفاظ کم اور اس کے معنی، اس کے میننگز جو ہیں بہت زیادہ ہوں. تو ایسی دعاؤں کو پسند کیا گیا ہے جو جامع ہوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جامع دعا کرنے کا حکم فرمایا، اسی لیے یہ جو جامع دعائیں ہیں یہ حدیث میں بتائی گئیں، اور اس میں یہ دعا بڑی سر فہرست ہے کہ یہ بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے پوچھا تھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں اگر شب قدر کو پالوں تو میں کون سی دعا کروں؟ تو اس وقت آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے عائشہ، آپ یہ دعا کرنا کہ اللہم انکا عفو تحب العفو فاعف عنا. تو اس لیے یہ دعا بھی بڑی بہترین ہے. اس کے علاوہ دعا میں کوئی قید نہیں ہے. الدعاء مخ العبادہ، دعا عبادات کا مغز ہے، اور اللہ تعالیٰ کو مانگنا بڑا پسند ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ سے آپ جتنا مانگیں اتنا اللہ پاک خوش ہوتا ہے. دنیا سے مانگیں دنیا ناراض ہوتی ہے، لیکن یہی فرق ہے رب کائنات میں اور دنیا میں کہ اللہ سے مانگیں تو اللہ بڑا خوش ہوتا ہے. اس سے مانگنا بھی عبادت ہے. تو جتنی بھی دعائیں جس زبان میں آپ چاہیں، جس طرح سے چاہیں، خشوع و خضوع کے ساتھ اللہ سے آپ مانگیں، اور اللہ تعالیٰ تو انتظار میں ہے، اپنی رحمتیں لیے بیٹھا ہے کہ میرے جو ہیں مخلوق وہ مجھ سے آئے، مانگے تو صحیح، میں انہیں دوں. تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے جس طرح دل چاہے مانگیں، جتنے نوافل بآسانی پڑھ سکے پڑھ لیں. اور بلکہ یہاں تک ہے کہ اگر آپ نہیں کر پا رہے،
اچھا ہم نے ایک اور چیز بھی بنا کے رکھی ہوئی ہے اپنے مائنڈ کے اندر، ہمارا مائنڈ سیٹ بنا ہوا کہ بس جی رات جاگنا ہے، جاگنا ہے. بھلے وہ ہم کیا کہتے ہیں گناہوں میں اس کو جو ہے رات کو جاگ لیں، ایسا نہیں ہے. اگر ایسا اندیشہ ہو کہ رات جاگتے ہوئے ہم سے گناہ زیادہ ہو سکتے ہیں تو اس بارے میں علماء نے یہ لکھا ہے کہ آپ عشاء کی نماز مرد حضرات جو ہیں وہ جماعت کے ساتھ اور خواتین گھروں میں پڑھیں، اور صحیح. پھر فجر کی نماز وقت پہ ادا کریں تو اللہ تبارک و تعالی آپ کو ساری رات عبادت کرنے کا ثواب عطا فرمائے گا. سبحان اللہ. اچھا روزے کی کیا حقیقت ہے کہ پوری رات جاگ کر سحری کریں اور پھر روزہ رکھیں؟ کہ اس میں اس کا بڑا وسیع ٹاپک ہے، جی لیکن میں اختصار کے ساتھ یہاں عرض بالکل. کر دیتا ہوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا شعبان المعظم کے آخری جمعے کو آپ نے فرمایا تھا قد ازلکم شہر عظیم مبارک، سبحان اللہ. کہ ان قریب آپ پر ایک بہت بڑا مہینہ سایہ فگن ہونے والا ہے، اور فرمایا جس کی حیثیت جو ہے وہ برکت والی ہے. وہ بہت بڑا مہینہ ہے، عظیم، صحیح. مبارک، اور اس کی حیثیت جو ہے وہ برکت والی ہے. صحیح. تو اللہ کی برکتیں عام ہونے والی ہیں. اور اس کے بارے میں کیا فرمایا کہ جو کوئی فرمایا من سامہ رمضان، جو کوئی رمضان کے روزے رکھے گا ایمانا و احتساباً، سبحان اللہ. ایمان اور احتساب کے ساتھ. اور پھر فرمایا من قام رمضان، جو رمضان المبارک کی راتوں کو قیام کرے گا، عبادات کرے گا، اللہ کے حضور نوافل پڑھے گا، اس سے دعائیں مانگے گا ایمانا و احتساباً، ایمان اور احتساب کے ساتھ، تو اللہ کے نبی نے فرمایا اسے اس کا اجر یہ ملے گا کہ غفر لہ ما تقدم من ذنبہ، کہ اللہ تبارک و تعالی اس کے گزشتہ تمام گناہوں کو معاف فرما دے گا. سبحان اللہ. تو رمضان المبارک تو رحمت کا سیزن ہے، یہ جی. سیزن سٹارٹ ہو گیا ہے. جی جی بالکل. آمد ہے. جی بالکل. آمد ہے، اور اچھا. یہ سٹارٹ یہیں سے ہو رہا ہے. یعنی پہلے ہمیں پریکٹس ہے، پریکٹس اس مہینے کے اندر ہے. یہ شعبان المعظم کی حیثیت رمضان کے سامنے ایسے ہے جیسے فرض اور سنت نماز، کہ فرض سے پہلے ہم سنتیں پڑھتے ہیں نا تو ہم تیار ہو جاتے ہیں فرض پڑھنے کے لیے. اسی طرح اس کے اندر پریکٹس ہے، اور پھر آگے رمضان المبارک کے اندر ہم نے صحیح معنوں میں حقیقت کے اندر جو اللہ کی ساری رحمتیں جو ہیں وہ سمیٹنی ہیں. اچھا شعبان میں یعنی ہم پوری تیاری کر لیتے ہیں کہ آپ اپنی سیٹ بیلٹ باندھ لیں اور اب آپ کو اللہ کے حضور پیش ہونا ہے رمضان میں. مفتی صاحب میں چاہوں گی چھوٹی سی کوئی دعا کرائیں، کیونکہ آج اسپیشلی وہ تمام لوگ جو موجود نہیں ہیں ہمارے درمیان، جو اس سال پچھلے سال گزر گئے اور بڑے بڑے نام تھے ان میں، تو میں چاہوں گی ہمارے اس پلیٹ فارم سے آپ ایک چھوٹی سی دعا کرائیں ہم سب کے لیے، ہم سب کی خوشحالی کے لیے، ترقی کے لیے. بالکل ہم دعا کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم. الہ العالمین ہمارے گزشتہ تمام گناہوں کو معاف فرما دے. اے اللہ ہم سے جتنے بھی صغیرہ کبیرہ گناہ جان بوجھ کر یا انجانے میں ہوئے، اے اللہ ایسے گناہ جنہیں ہم جانتے ہیں یا نہیں جانتے، مولا تو جانتا ہے. اے اللہ وہ تمام تر گناہوں کی ہم تجھ سے صدق دل سے معافی مانگتے ہیں. اے اللہ ہمیں معاف فرما دے. اے اللہ یہ رحمت کا سیزن شروع ہو گیا ہے. اے اللہ تیرے حبیب نے ہمیں بتایا کہ یہ جو شب برات آ رہی ہے اس میں مانگو، اللہ تبارک و تعالی بے پناہ عطا کرتا ہے. اے اللہ ہمیں اس کی برکتوں سے، رحمتوں سے، مغفرتوں سے مالا مال فرما. اے اللہ ہماری تمام تر پریشانیاں دور فرما. اے اللہ ہمارے تمام مسائل حل فرما، تمام مشکلات دور فرما. اے اللہ ہماری زندگیوں میں برکت عطا فرما. اے اللہ ہماری صحت میں برکت عطا فرما. اے اللہ ہمیں ایسی توفیق عطا فرما دے، ایسی صحت عطا فرما دے کہ ہم ماہ رمضان المبارک کی رحمتوں کو سمیٹ سکیں. اے اللہ ہمیں اتنی توفیق عطا فرما دے کہ ہم اس کی برکتوں کو، اس کی مغفرتوں کو حاصل کر سکیں. اے اللہ تو اپنے حبیب کے صدقے ہمیں اس کی رحمتوں، برکتوں اور مغفرتوں سے مالا مال فرما.
ہمیں نار جہنم سے نجات عطا فرما۔ اے اللہ ہماری صحت میں برکت عطا فرما دے۔ اے اللہ ہمارے کاروبار میں برکت عطا فرما دے۔ اے اللہ جتنے بھی لوگ اس دنیا سے چلے گئے ہیں، اے اللہ گزشتہ سال جو ہمارے ساتھ تھے آج ہمارے درمیان موجود نہیں، اے اللہ ان سب کی مغفرت فرما۔ اے اللہ ان سب کو عذاب قبر سے بچا۔ اے اللہ ان سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما۔ اے اللہ ہمارے والدین، ہمارے ٹیچرز، ہمارے دوست احباب، اے اللہ ہمارے جتنے بھی جاننے والے ہیں تمام امت مسلمہ کی مغفرت فرما۔ تمام امت مسلمہ کو عذاب قبر سے بچا اور جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما دے۔ اے اللہ ہم سب پر رحم فرما۔ اے اللہ ہمارے گناہوں کو نہ دیکھتے ہوئے اے اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما۔ اے اللہ ان تمام مواقعوں پر سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جو دعائیں کیں، مولا ہم ان کے صدقے اور وسیلے سے وہ تمام تر دعائیں آپ سے طلب کرتے ہیں، وہ تمام تر دعائیں ہمارے حق میں قبول فرما۔ اے اللہ ہمارے ملک کو استحکام عطا فرما۔ اے اللہ پاکستان کو ہر طرح کے اندرونی و بیرونی خطرات سے، فتنہ و فساد سے محفوظ فرما۔ اے اللہ مسلمانان عالم پر رحم فرما۔ اے اللہ مسلمان جہاں کہیں بھی پریشان حال ہیں ان کی حاجت روائی فرما۔ اے اللہ مسلمانوں کو ہر میدان میں، خواہ وہ کھیل کا میدان ہو یا جنگ کا میدان، ہر میدان میں فتح و کامرانی عطا فرما۔ اے اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ اور وسیلہ فرما کر ہماری دعاؤں کو قبول فرما۔ مولا ہمیں مانگنا نہیں آتا، جو نہیں مانگنا ہوتا ہے وہ مانگ لیتے ہیں، جو مانگنا ہوتا ہے وہ نہیں مانگتے۔ اے اللہ جو ہمارے حق میں بہتر ہے وہ ہمیں عطا فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ بہت بہت شکریہ مفتی امجد علی چشتی صاحب آپ کا اور آپ کے وقت کا، اور جس طرح سے آپ نے دعا کرائی ہے اور جس طرح دل سے دعا آپ کرائی ہے، امید کرتے ہیں کہ اللہ کی بارگاہ میں ہم سب کی دعائیں مقبول ہوں اور ہمارا جو آنے والا کل ہے، آنے والا وقت ہے، وہ کل سے بہتر ہو۔ بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ اور جاتے جاتے جناب، کیونکہ دعا ہو رہی ہے، اچھی باتیں ہو رہی ہیں اور اچھی باتوں کا ذکر کرنا بہت ضروری ہے۔ اچھی خبر یہ ہے جناب کہ NCOC نے ملک بھر میں ایک اعلان کیا ہے، جو کرونا کی پابندیاں لگا دی گئی تھیں اب اسے مکمل طور پر ختم کر دیا ہے۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی اسد عمر نے کہا ہے کہ کرونا پابندیاں ختم کر دی گئی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ویکسین لگوانے کی پابندی ابھی بھی برقرار ہے، کیونکہ کرونا ابھی مکمل طور پر ختم نہیں ہوا ہے، تو پابندیاں ختم کرنے سے وبا میں کچھ اضافہ ہو، لیکن ہم دوبارہ بھی اقدامات ایسے کر سکتے ہیں۔ انہوں نے مزید بھی یہ کہا کہ عوام نے NCOC کی ہدایت پر بہت حد تک عمل کیا، عوام کا شکر گزار محسوس کرتے ہیں، عوام کو شکریہ ادا کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا لہٰذا جتنی پابندیاں لگائی تھیں وہ ختم کی جا رہی ہیں، اب عوام کو چاہیے کہ وہ اپنے تحت تمام احتیاط کرے اور ویکسین لگائے اور خود کو اور دوسروں کو محفوظ رکھے۔ آن دیٹ نوٹ آپ سے چاہوں گی میں اجازت اس دعا کے ساتھ کہ آپ جہاں رہیں خیریت سے رہیں، اپنے آس پاس کے لوگوں کا خیال رکھیں، اپنی عبادات میں، اپنی دعاؤں میں مجھے اور میری پوری ٹیم کو یاد رکھیں۔ خدا حافظ۔